छुट्टियां खत्म, पढ़ाई लिखाई शुरू। 6 माह के बाद मुल्क भर में तालीमी इदारे खुल गए। स्कूल और कॉलेजेस में मैट्रिक और इंटरमीडिएट क्लासेस का आगाज। SOPs के तहत तलबा की आमद, मास्क पहनना लाजिम, टेम्परेचर गन और सैनिटाइजर्स की भी सहूलत मौजूद। क्लासरूम्स में समाजी फासले पर भी सख्ती से अमल दरामद। छुट्टी के वक्त भी नज़्म ज़ब्त का ख्याल रखा गया। जामियात में भी तालीमी निज़ाम फिर से बहाल। GC वुमन यूनिवर्सिटी समेत तमाम यूनिवर्सिटीज खुल गई। MPhil, PhD और आखिरी सेमेस्टर्स की क्लासें लगेंगी। अंडर ग्रेजुएट डिग्री प्रोग्राम्स और नए तलबा के लिए ऑनलाइन तालीम का सिलसिला जारी। तालीमी इदारे खुलने पर तलबा और तालिबात खुशी से निहाल। तालीमी नुकसान पूरा करने के लिए पुरअज़्म। स्कूल खोले और मुझे बहुत खुशी हो रही है। जब बोर्ड के एग्ज़ाम होंगे तो अच्छी तैयारी होएगी। हुकूमत ने जो भी कोरोना से 20 हमें दिए हैं वो इंशाल्लाह हम उन पर अमल करेंगे और इंशाल्लाह कोरोना वायरस को ख़त्म करेंगे। एजुकेशन अफसरान के स्कूलों के दौरे इंतजामात का जायजा लिया। CEO एजुकेशन फैसलाबाद अली अहमद सयान ने मुख्तलिफ स्कूलों का दौरा किया। नाकिस कारकर्दगी वाले स्कूल सरबराहान के खिलाफ फीडा एक्ट के तहत कार्रवाई का फैसला। 3 स्कूल से जवाब भी तलब कर लिया गया। CEO टोबा महर आफ्ताब ने भी स्कूलों में इंतजामात चेक किए। CEO झंग ने तलबा को SOPs से आगाही दी। CEO चन्योट जुल्फिकार हुसैन ने खिलाफ वर्जी पर अल इस्लाह पब्लिक मॉडल गर्ल्स हाई स्कूल को सील किया। टोबा में कोरोना टेस्ट मुस्बत आने पर महकमे सेहत मुतहरिक अहल खाना के सैंपल्स दिए गए। असातिज़ा को घरों में आइसोलेट कर दिया गया। DHO डॉक्टर काशिफ बाजवा कहती हैं असातिज़ा टेस्टों के बाद स्कूलों में ड्यूटी दे रहे हैं। शादी हॉल्स और मार्कीस मालिकान का तवील इंतजार हुआ खत्म। पंजाब हुकूमत ने 6 माह के बाद कारोबार की इजाजत दे दी। शादी हॉल्स में तकरीबात के इनेकाद SOPs पर सख्ती से अमल दरामद से मशरूर। हेल्थ अफसरान और जिला इंतजामिया के हुकाम एहतियाती तदाबीर पर अमल दरामद की निगरानी करेंगे। काम की इजाजत मिलते ही डिवीजन भर में शादी हॉल और मार्कीस में बुकिंग का सिलसिला शुरू हो गया। अब बजेगी शहनाइयां, बैंड बाजे से होगी बाराती, ढोल की थाप पर होगा रक्स। शादी हॉल खुलने पर बैंड बाजे वालों के चेहरे भी खिल उठे। फैसलाबाद के दुल्हे मियां भी हुकूमती फैसले पर खुश। दुल्हे मियां ने कहा कोरोना की वजह से उनकी शादी रुक गई थी, आज अपनी शादी पर बहुत खुश। कोरोना की वजह से जो हमारे ये हाल बंद हुए थे लेकिन अब दोबारा खुल गए हैं, लेकिन बहुत अच्छा लग रहा है। शादी हॉल्स खुलते ही चन्योट में डेकोरेशन की दुकानों पर खरीदारों का रश। कोई गुलदस्ते खरीद रहा तो कोई मेहंदी का सामान। फैसलाबाद के पॉलर्स मालिकान भी खुश, कहते हैं अब कारोबार बढ़ जाएगा। पानी आया चला गया लेकिन तबाही की दास्तान छोड़ गया। अहमदपुर सियाल में गुज़श्ता दिनों दरिया चनाब में आने वाले सैलाब से मुल्हिका इलाकों में तबाही के मनाजिर। ज़ेर-ए-आब आने वाले देहातों की राबता सड़कें ताहाल बहाल न हो सकी। चारा न होने से जानवर भूख से मरने लगे। पानी की निकासी न होने से बीमारियां फूट पड़ी। 15 से ज्यादा बच्चे बीमार हो गए। मकीन परेशान। वज़ीर आला से इलाका आफत ज़दा करार देकर मदद करने की अपील। मुशीर वज़ीर आला पंजाब फैसल जब्बाना की वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार से मुलाकात। जहां की चारों तहसीलों में हालिया शदीद बारिशों और सैलाब से तबाही पर आफत ज़दा करार देने की इस्तदा कर डाली। इलाकों को आफत ज़दा करार देने से गरीब किसानों के नुकसानात का अजाला मुमकिन हो सकेगा। फैसलाबाद में गवर्नर पंजाब चौधरी सरवर की जनरल सेक्रेटरी इंसाफ यूथ विंग नॉर्थ पंजाब अली अनवार नारो के घर आमद। चौधरी सरवर ने अली अनवार नारो से उनके बड़े भाई की कत्ल पर इजहार ताज़ियत की। कहते हैं जिम्मेदारों को करार वाकई सजा दिलाएंगे। अदालती अहकामात पर जिला इंतजामिया फैसलाबाद तजावुजात के खिलाफ इलेक्शन। राना सनाउल्लाह के डेरे के बाहर ACCT की सरबराही में ऑपरेशन। फुटपाथ पर लगी टफ टाइल्स उखाड़ दी गई। सरकारी पार्क की 4 दीवारी पर लगा जंगला गिरा दिया गया।
خواتین اور بچوں سے زیادتی کے بڑھتے واقعات کا حل کیا؟ حکومت کی تجویز، نئی سزائیں علماء، سیاسی نمائندوں اور وکلاء نے مسترد کر دی۔ ریاست مدینہ کے قوانین لاگو کیے جائیں، اسلام کے تحت تجویز کردہ سزائیں دینے کا مطالبہ۔ قرآن و سنت میں جو تعین کر دیا گیا ہے اسلامی سزاؤں کا، بہتر یہ ہوگا کہ ان پہ ہی عمل درآمد کرایا جائے۔ نہ بالجبر ہو یا رضامندی کے ساتھ ہو، اس کی سزا جو ہے وہ شریعت نے پہلے طے کر دی ہے۔ حدود الہی جو ہیں اگر ان کو نافذ کیا جائے اور ان کو سر عام اس طرح کی سزائیں دی جائیں تو یقیناً ہمارے ملک میں اس طرح کے واقعات میں بہت کم ہوں۔ فیصل آباد ساندل بار پولیس نے لڑائی جھگڑے کے کیس میں 9 سالہ بچے کو نامزد کر دیا۔ تیسری جماعت کا طالب علم ثاقب ضمانت کرانے والدین کے ہمراہ عدالت پہنچ گیا۔ ایڈیشنل سیشن جج نے 25 ستمبر تک عبوری ضمانت منظور کر لی۔ فیصل آباد پولیس میں تقرر و تبادلوں کا سلسلہ جاری رہا۔ انچارجز انویسٹیگیشن اور انچارجز چوکی سمیت 104 پولیس اہلکاروں کے تبادلے کر دیے گئے۔ سٹی پولیس آفیسر سہیل چودھری نے تبادلوں کا نوٹیفیکیشن جاری کیا۔ فیصل آباد ایوان صنعت و تجارت کی 7 نشستوں پر انتخابات، نیشنل گروپ نے یونائیٹڈ گروپ کو شکست دے دی۔ نیشنل گروپ 1020 ووٹ لے کر کامیاب، یونائیٹڈ گروپ صرف 147 ووٹ حاصل کر سکی۔ کشمیر پل انڈر پاس فیصل آباد کے دونوں اطراف ٹریفک کے لیے کھول دیے گئے۔ 1 ارب 28 کروڑ روپے کا منصوبہ فنڈز کی قلت کے باعث التوا کا شکار ہوا۔ حکومت نے منصوبے کی تکمیل کے لیے بقایا رقم بھی جاری کر دی۔ فیصل آباد آرٹس کونسل کی جانب سے آرٹسٹ سپورٹ فنڈ کے لیے فارم جاری۔ 50 سال سے زائد فنکاروں کو ماہوار 15,000 تک کی رقم آرٹسٹ سپورٹ فنڈ دیا جائے گا۔ اس سے پہلے ہر مہینے 5,000 روپے دیے جاتے تھے۔ فیصل آباد الیکٹرک سپلائی کمپنی کو اسسٹنٹ لائن مین کی کمی کا سامنا، 1700 نئی اسامیوں پر بھرتی نہ کی جا سکی۔ مختلف شعبہ جات میں 3000 اسامیاں خالی، فیسکو کے انتظامی امور متاثر ہونے لگے، جبکہ 631 ملازمین کو مستقل بھی کر دیا گیا۔ جدید دور میں بھی فیصل آباد کی LCM کمرشل مارکیٹ بجلی سے محروم، فیسکو کو کئی دفعہ درخواستیں دی مگر بجلی کا کنیکشن نہیں دیا جا رہا۔ بجلی کی عدم فراہمی پر فیسکو کے خلاف شدید نعرے بازی۔ فیصل آباد میں چالان ای پیمنٹ پر اوور چارجنگ کی شکایات، منی ٹرانسفر ایجنسیاں 20 سے 30 روپے اضافی لینے لگی۔ CTO حسن افضل کا اوور چارجنگ سے لا تعلقی کا اظہار، شکایت پر قانونی کارروائی کی یقین دہانی کرا دی۔ جنگ میں ڈپٹی کمشنر طاہر بٹو کی ہدایت پر محکمہ سول ڈیفنس کی کارروائی، پرانا چنیوٹ روڈ پر 4 غیر قانونی منی پیٹرول پمپس سیل کر دیے۔ جرمانے بھی عائد، ڈسٹرکٹ آفیسر عبدالستار کہتے ہیں شہر بھر میں مزید کارروائیاں بھی جاری ہیں۔ ٹوبہ ضلع میں نئے پیٹرول پمپس کے قیام کے لیے اقدامات، DC عمر جاوید نے ڈسٹرکٹ پیٹرول پمپ کمیٹی کا اجلاس بلا لیا۔ 4 نئے پیٹرول پمپس کے کیسز کا تفصیلی جائزہ لیا گیا۔ ڈپٹی کمشنر کے مطلوبہ کوائف پورے کرنے والے پمپس مالکان کو NOC جاری کرنے کے احکامات۔ جڑاوالا کی انسداد ڈینگی مہم میں غفلت برتنے والوں کی پکڑ، کامچور اور غیر حاضر ملازمین کی تنخواہ کاٹی جائے گی۔ DC فیصل آباد محمد علی کی زیر صدارت اجلاس میں فیصلہ۔ سستی پر کالج پرنسپل اور ٹیچر سے وضاحت طلب، لیبر انسپیکٹر کو شو کاز۔ قوانین کی مسلسل خلاف ورزی پر فوڈ اتھارٹی فیصل آباد میں سرگرم، مضر صحت اجزاء کے استعمال اور واجبات کی عدم ادائیگی پر 5 فوڈ پوائنٹ سیل، 4 دکانداروں کو بھاری جرمانے، متعدد کو وارننگ نوٹسز۔ فیصل آبادیوں کی اکثریت پراپرٹی ٹیکس ادائیگی کے لیے ای پیمنٹ کو ترجیح دینے لگی۔ 2 ماہ میں 5100 ٹیکس گزاروں نے جائیدادوں کا ٹیکس ای پیمنٹ کے ذریعے ادا کیا۔ محکمہ ایکسائز نے آن لائن ادائیگیوں سے 5 کروڑ 11 لاکھ روپے وصول کر لیے۔
PMLN خواتین ونگ کی جانب سے موٹر وے پر انسانیت سوز واقعے کے خلاف احتجاجی ریلی نکالی گئی۔ ریلی کی قیادت MP خالدہ منصور اور سابق MP نجمہ افضل نے کی۔ ملک میں بڑھتی ہوئی فرقہ واریت کے پیش نظر فیصل آباد میں بین المذاہب امن فورم پاکستان کے قائدین کا ہنگامی اجلاس۔ عظمت اہل بیت و صحابہ کے عنوان سے مختلف مکاتب فکر کے علماء کرام نے اظہار خیال کیا۔ عوام میں کرونا کا خوف دور کرنے کے لیے محکمہ صحت کے اقدامات۔ نفسیاتی دباؤ ختم کرنے کے لیے فیصل آباد میں ڈاکٹرز، نرسز اور پیرامیڈکس کی ٹریننگ شروع۔ عوام میں لیکچرز کے ذریعے آگاہی اور شعور بیدار کیا جائے گا۔ کوبالیہ میں صوبائی وزیر انسانی حقوق اقلیتی امور اعجاز عالم آکسٹن کی آمد۔ کرسچن کالونی میں ٹکٹ ہولڈر MPA حقوق گل اور اقلیتی سیکرٹری نارتھ پنجاب نگم پیٹرز سے ملاقات۔ فیصل میموریل کرکٹ ٹورنامنٹ کے فائنل میں جیتنے والی ٹیم میں انعامات بھی تقسیم کیے۔ توبہ ٹیکسنگ میں مسیحی برادری کی جانب سے ایک روزہ تعلیمی سیمینار فیصل آباد ضلع بھر سے فادرز سمیت سسٹرز کی خصوصی شرکت۔ مسیحی برادری نے سانحہ موٹر وے کی شدید الفاظ میں مذمت کی۔ چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ کی ہدایت پر چنیوٹ کے ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن کورٹس میں شجرکاری۔ سیشن جج سید نوید رضا بخاری نے احاطہ عدالت میں پودا لگایا۔ صدر ڈسٹرکٹ بار عرفان الحق پوری سمیت ججز اور وکلاء نے شرکت کی۔ اور الفتح سپورٹس کمپلیکس فیصل آباد میں لائبریری کھول دی گئی۔ MPA لطیف نظر نے باقاعدہ افتتاح کیا۔ لائبریری میں 5000 کتابیں، 30 عدد لیپ ٹاپ، انٹرنیٹ، ٹیبلٹ اور ایئر کنڈیشن کا اضافہ کیا گیا۔ توبہ سپورٹس اسٹیڈیم میں قائم لائبریری کو دوبارہ کھول دیا گیا۔ DC عمر جاوید اور PTI کے مرکزی نائب صدر چودھری اشفاق نے جائزہ لیا۔